Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal Aqibatu Lil Muttaqeen. Wassalatu wassalamu ala Ashrafil Anbiya'i wal Mursaleen. Amma ba'd, fa'audhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Sadaqallahu al-Azim. Nazreen Kiram, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Program Justajoo mein dil ki atha girayon se main aap sabko khush aamdeed kehta hoon. امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کو محفوظ فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی ہر طرح کی خیر و برکت سے ہم میں سے ہر ایک کو حصہ نصیب فرمائے ناظرین کرام عمومی طور پر مجھ سے مختلف سوالات پوچھے جاتے ہیں فقہی حوالوں سے بھی اور اس کے ساتھ ساتھ لوگ اپنے معاملات کے حوالے سے بھی مختلف رائے لینے کے لیے مشورہ کرتے ہیں سوال پوچھتے ہیں کوئی وظیفہ پوچھتے ہیں کوئی عمل پوچھتے ہیں اور اپنے معاملات ڈسکس کرتے ہیں تاکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کی رہنمائی کی جا سکے ان سوالات میں سے اکثر جو سوالات ہوتے ہیں وہ چند مخصوص نوعیت کے مسائل ہیں کہ جن کے حوالے سے تقریباً 70-80% انہی کے حوالے سے مختلف لوگ سوال کر رہے ہوتے ہیں ان میں سے ایک تو بڑا اہم ایشو ہوتا ہے اولاد کے حوالے سے اولاد کے حوالے سے کوئی بھی پریشانی ہے چاہے اولاد کا راہ راست سے بھٹک جانا ہو ان کے رشتوں کے مسائل ہوں ان کی باہمی ناراضگیاں ناچاکیاں ہوں یا کوئی بھی اس طرح کی ان کی نافرمانی ہو اس طرح کے مسائل کے حوالے سے وہ مشورہ لیتے ہیں کوئی عمل پوچھتے ہیں کوئی دعا کی درخواست کرتے ہیں اور دوسرا اس کے علاوہ ایک اور اہم ترین جو مسئلہ جو بڑا کامن نظر آتا ہے اور جس کے حوالے سے اکثر لوگ رہنمائی لینا چاہتے ہیں آپ کہیں چلے بھی جائیں تو وہاں پر بھی یہی سوال پوچھا جا رہا ہوتا ہے کہ امام صاحب ایک ہمارا ایک بڑا ایشو ہے کہ بہت ساری کوشش کرتے ہیں مگر کوئی رزق کے اندر کوئی برکت نہیں ہے کوئی مالی حالات کوئی بہتر نہیں ہو پا رہے یوں محسوس ہوتا ہے کہ کوئی دروازے بند ہو چکے ہیں کوئی بندش سی محسوس ہوتی ہے سمجھ نہیں آتی کہ کیا کیا جائے کہ ہمارے جو رزق کے معاملات ہیں ان کے اندر وسعت آ جائے ان کے اندر برکت آ جائے آسودگی مل جائے تو ناظرین کرام آج اسی حوالے سے میں چند چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا اور یہ وہ اعمال ہیں کہ جو میرے یا کسی اور کے بتانے کے بجائے یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو بتائے ہیں آپ ان میں سے ہیں تو یہ سارے آسان سب پہ عمل کریں تو سبحان اللہ نور علی نور لیکن اگر ان میں سے کسی ایک کو بھی پکڑ لیں اور اس پر پابندی کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ آپ یقیناً اپنی زندگی کے اندر اپنے رزق کے معاملات کے اندر خصوصی طور پر بہتری محسوس کریں گے ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے حضرت سہل بن سعدی رضی اللہ تعالی عنہ سہل بن سعد سعدی رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس واقعے کی روایت کرتے ہیں کہتے ہیں ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حالات بڑے ناگفتہ بے ہیں مالی طور پر انتہائی مشکلات کا شکار ہوں مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابی جب بھی اپنے گھر کے اندر جایا کرو جب بھی گھر میں داخل ہو فسلم علی اہلک تو اپنے گھر والوں کو سلام کیا کرو سب سے پہلا کام گھر کے اندر داخل ہوئے اپنے گھر والوں کو سلام کرو اور اگر گھر کے اندر کوئی بھی موجود نہیں ہے تو فسلم علیہ تو پھر مجھ پر سلام بھیج دیا کرو وہ صحابی کہتے ہیں کہ میں نے یہ عمل شروع کر دیا جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ جب بھی گھر کے اندر داخل ہو تو پہلا عمل کہ سلام بھیجو گھر کے اندر جو اپنے اہل خانہ موجود ہیں ان کو سلام کرو وہ موجود نہیں ہے تو درود و سلام پڑھنا شروع کر دو مجھ پر سلام بھیجنا شروع کر دو اور پھر اس کے بعد اگلا عمل یہ کرنا ہے کہ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد حضرت سہل رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اس صحابی نے جب یہ عمل شروع کر دیا تو دیکھتے ہی دیکھتے نہ صرف یہ کہ اس کے حالات بدلتے چلے گئے بلکہ اس کے پڑوسیوں تک بھی اس کا فیض جا پہنچا اور ان کے حالات کے اندر بھی بہتری آنا شروع ہو گئی اور کیوں نہ ہوتی کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے یہ تلقین فرمائی تھی اور آپ کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ہر لفظ ہر جملہ ان ہوا اللہ کی وحی ہوا کرتا ہے اور اللہ رب العزت کے حکم سے آپ جو بھی ارشاد فرما دیں وہ
اللہ رب العزت اسے پورا فرماتا ہے. تو یہ وہ عمل ہے کہ جو نہ صرف اس صحابی کے لیے بلکہ آج تک بھی اور قیامت تک کے لیے ہر مسلمان کے لیے ہے جو یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق کے اندر اللہ رب العزت برکتیں عطا فرمائے. وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق جب بھی گھر کے اندر داخل ہو سلام کرے گھر والوں کو, اور اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے, اور بیٹھنے سے پہلے سورہ اخلاص پڑھ لے. اللہ رب العزت اس کے رزق کے اندر برکتیں اور وسعتیں عطا فرمائے گا. اسی طرح ایک اور صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اريد ان يوسع علی رزقی. اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, میری یہ آرزو ہے, میری یہ تمنا ہے کہ میرے رزق کے اندر وسعت ہو جائے. ہر شخص یہی چاہتا ہے اس کے مال کے اندر, اس کے کاروبار کے اندر اضافہ ہو جائے. تو انہوں نے بھی عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری یہ آرزو ہے کہ میرے رزق کے اندر وسعت ہو جائے. یہ جو رزق کی بندش سی محسوس ہوتی ہے, رزق کے معاملات کے اندر جو تنگی سی ہے, یہ ختم ہو جائے اور میرے پاس رزق کی اور مال و دولت کی کثرت ہو جائے, اور یہ جو مالی معاملات کے اندر پریشانیاں ہیں اس کا خاتمہ ہو جائے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابی, ادیم علی الطہارہ, پاکی کی پابندی کر لو, ہمیشہ باوضو رہا کرو, ہمیشہ پاک صاف, ہمیشہ باوضو رہو, اللہ رب العزت تمہارے رزق کے اندر وسعتیں اور برکتیں عطا فرما دے گا. یہ ناظرین کرام ایک دوسرا طریقہ ہے کہ آپ جب بھی بے وضو ہوں کوشش کریں کہ وضو کر لیں, اس کی پابندی کرنا شروع کر دیں, اللہ رب العزت اپنے رزق کے دروازے کھولے گا, اور انشاءاللہ کاروبار آپ کرتے ہیں اس کے اندر برکتیں آنا شروع ہو جائیں گے, اپنی جاب کرتے ہیں وہاں پر آپ کے مالی فوائد کے اندر اضافہ ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ آپ کے پاس موجود ہے اللہ پاک اس کے اندر اتنی برکت ڈال دے گا کہ آپ کی ضروریات پوری ہونا شروع ہو جائیں گی, اور آپ کی وہ جو ہر وقت کی ایک پریشانی ایک بے چینی لگی رہتی ہے انشاءاللہ اس کا خاتمہ ہوتا چلا جائے گا. اسی طرح ایک اور بڑا خوبصورت واقعہ ہمیں ملتا ہے کہ جب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی سخت بیمار تھے اور بالکل موت و حیات کی کشمکش میں تھے, گویا ان کی دنیا سے روانگی کا وقت تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ کی بیماری کا پتہ چلا تو آپ تیمارداری کے لیے گئے, ان کا حال احوال دریافت کرنے کے لیے گئے. جب گئے جا کے ان سے ملے, ملاقات ہوئی, بات چیت ہوئی, تو حال احوال معلوم کر لیا, اس کے بعد ان کو دعا دیتے ہوئے وہاں سے روانہ ہونے لگے تو دو تھیلیاں جن کے اندر جو درہم دنانیر اشرفیاں جو کچھ بھی ان دو تھیلیوں کے اندر تھا وہ آپ کو پکڑانے لگے کہ یہ میری طرف سے رکھ لیجئے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ مجھے کیوں دے رہے ہیں آپ؟ کہا کہ یہ آپ کی ضروریات پوری ہو جائیں گی, آپ کے کام ہوں گے, آپ کی ضروریات ہوں گی, آپ انہیں اس سے پورا کر لیجئے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے عثمان, میں تو جا رہا ہوں, اب میرے یہ کس کام کے, میری اب کیا ضروریات ہیں, میری ضروریات تو اب ختم ہو رہی ہیں, نہ کہ کوئی بڑھ رہی ہیں کہ جن سے میں اپنی یہ ضروریات پوری کر لوں گا. تو انہوں نے کہا کہ چونکہ آپ کی صرف بیٹیاں ہیں, بیٹا آپ کا کوئی نہیں ہے, تو آپ کے پیچھے آپ کی بیٹیوں کی جو ضروریات ہیں ان کو بھی تو پورا کرنا ہوگا, ان کی بھی مشکلات ہوں گی, ان کے بھی مالی معاملات کے اندر انہیں مال کی اور رقم کی ضرورت ہوگی, تو یہ آپ جاتے ہوئے اپنی بیٹیوں کو دے جائیں تاکہ وہ اپنے مالی معاملات اس سے چلاتے رہیں. تو جناب سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے عثمان, مجھے نہ تو خود ان کی ضرورت ہے کیونکہ میں تو اس دنیا سے جا رہا ہوں, میری تو ضروریات ختم ہو رہی ہیں اور مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے, اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ میری بیٹیوں کو بھی میرے بعد ان کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ میری بیٹیاں رات کو اس وقت تک سوتی نہیں ہیں جب تک کہ وہ سورہ واقعہ نہ پڑھ لیں, اور میں نے اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کانوں سے یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو بھی انسان رات سونے سے پہلے سورہ واقعہ پڑھ لے اللہ رب العزت اسے کبھی مالی تنگ دستی کے اندر مبتلا نہیں فرمائے گا, اس کے رزق کے اندر وسعتیں ہوں گی, اس کے رزق کے اندر برکتیں ہوں گی. تو وہ ہمیشہ پڑھتی ہیں اور مجھے یقین ہے کہ انہیں کبھی مال کے اندر تنگ دستی کمی محسوس نہیں ہوگی, اللہ رب العزت خود انہیں اپنے خزانوں سے رزق عطا فرمائے گا. آپ یہ جا کے اسے دے دیں کہ جس کے پاس سورہ واقعہ نہیں ہے, اور میری بیٹیوں کو انشاءاللہ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو ناظرین کرام یہ مختلف اسباب ہیں, مختلف طریقہ کار ہیں کہ انشاءاللہ ان میں سے آپ جس کو بھی آزما لیں, آپ جس کے اوپر بھی عمل کر لیں, اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں, ظاہر ہے انسان کے اندر ایک چیز ہونی چاہیے, یقین. یقین جتنا مضبوط ہو
اور دوسری چیز ہونی چاہیے دوام، یعنی کہ پابندی۔ یہ جتنی زیادہ یہ دو چیزیں ہوں گی، جتنی زیادہ پابندی ہوگی اور جتنا زیادہ یقین ہوگا، اتنا جلد انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے ان طریقوں کے اوپر چلتے ہوئے آپ اپنی زندگی گزاریں گے، تو انشاءاللہ رزق کی پریشانیاں، کاروبار کے اندر رکاوٹیں، اور اسی طرح جو اپنے کسی کو کام نہیں ملتا، کسی کی جاب بہت اچھی ہے، مال ہے، گھر کے اندر سب کچھ آ رہا ہے، مگر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ وہ ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی۔ تو انشاءاللہ ان میں سے جس پر بھی آپ عمل کریں گے اللہ رب العزت اپنا فضل فرمائیں گے، اور آپ کو پھر کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں رہے گی، کسی ایسے شخص کے پاس کہ جس سے جا کے آپ کوئی اور تعویذ لیں، کوئی تعویذ دھاگا کریں، کسی کو ہاتھ دکھائیں، کسی سے قسمت کا حال پوچھیں، نہیں نہیں، آپ انہی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو جائیں، اپنی کوشش کریں، اپنی محنت کریں، اللہ رب العزت اپنا کرم اور اپنا فضل یقیناً انشاءاللہ آپ کے اوپر برسائے گا، اور آپ کے لیے آسانیاں انشاءاللہ اللہ رب العزت فرمائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے رزق حلال کے اندر برکتیں اور وسعتیں عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین۔ ناظرین کرام، چونکہ ابھی عشاء کی اذان کا بھی وقت ہونے والا ہے، تو ہم نے بریک کی طرف جانا ہے۔ بریک کے بعد ہمارا یہ آپ کا ساتھ جاری رہے گا، اور آپ کو جیسے پتہ ہے کہ ہم اس پروگرام کے اندر ایک سوال بھی رکھا کرتے ہیں، تو میں ابھی سے آپ کو سوال بتا دیتا ہوں تاکہ جب ہم واپس آئیں تو آپ کے پاس اس کا جواب ہو، کیونکہ آج کا سوال تھوڑا سا مشکل بھی ہے اور اس کے لیے آپ کو تھوڑی سی کوشش کرنا پڑے گی۔ تو آج کا سوال یہ ہے کہ قرآن حکیم کے اندر وہ کتنی صورتیں ہیں جو انبیاء کرام علیہم السلام کے نام پر آئی ہیں؟ تین آپشن آپ کے سامنے موجود ہیں، 6، 7 یا 8، ان تینوں میں سے جو بھی آپ کو درست لگے آپ اس کو شامل کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اور یہ جو ہم رزق کی برکت کی بات کر رہے ہیں اس کو بھی جاری رکھیں گے، آپ کے سوالات کو بھی شامل کریں گے۔ ایک وقفہ اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے رابطہ اور یہ پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔